खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और इस हिस्से में आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। जो पहले सेगमेंट गुजरे हैं उस पर बात कर सकते हैं, और जो इस हिस्से का सेगमेंट है या टॉपिक है अकड़ या गरूर तकब्बर, तो इस हवाले से आप बात कर सकते हैं। और जो हमने मुख्तलिफ पिछले हफ्ते से इस सिलसिले का आगाज़ किया था, और कुरान पाक में जो इंसान में या मुसलमानों में छुपी बीमारियां हैं, कोताहियां हैं, पिछले हफ्ते हमने बात की थी दूसरों का जो नाम बिगाड़ा जाता है उस पर। और इस हफ्ते हमने सूरह लुक़मान की आयत 18 में जो हमें मना किया गया है अकड़ कर चलने से मुतालिक, या अकड़ या गरूर के जो एक तासुर हम दिखाते हैं, ये जो कैफियत हमें पाई जाती है उससे मुतालिक, तो इस पर हम किस चीज़ की अकड़ या किस चीज़ का गरूर है हमें जो होना नहीं चाहिए, इस पर आप भी बात कर सकते हैं। बिल्कुल। और फारूक भाई, मेरी तो आपने नोट किया होगा कि ज़्यादातर मेरी सुनहरी बातों में सिर्फ गुरूर और तकब्बुर की बातें मैं ज़्यादा करती हूँ, जो हकीकतन इस माशरे का सबसे बड़ा मसला बनता चला जा रहा है। और इस पे कोई भी बात करने से पहले फ़िदा हुसैन बुखारी साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करेंगे कि वो हमें कुरानी आयात देते हैं और हमें टॉपिक देते हैं, हम उनका शुक्रिया भी अदा करेंगे। और यहाँ हम तकब्बुर करने वालों की सज़ा में से एक कॉल आपके साथ शेयर करके प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से है कि आपने फरमाया कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कुव्वत व इज़्ज़त और किब्रियाई अल्लाह ताला के लिए मखसूस है। कुव्वत, इज़्ज़त, किब्रियाई अल्लाह ताला के लिए मखसूस है। बस जो शख्स इनमें से किसी चीज़ को अपने लिए करार देगा तो अल्लाह सुब्हानहू ताला उसे जहन्नुम में झोंक देगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जी, एक कॉलर है हमारे साथ इस हिस्से के। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, बहुत शुक्रिया अहमद सईद साहब। आप कैसे हैं? खैरियत से फारूक भाई? आपकी दुआ। मैं आज कुछ थोड़ी सी तनकीद के मूड में हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बनाइएगा मेरी बात का। नहीं जी नहीं, आपके लिए। नंबर एक तो ये अभी बात की उज़मा ने भी थोड़ी देर, कुछ देर पहले आप उज़मा से पूछ रहे थे कि अगर भुट्टो को चाहने वाले थे तो उन्होंने एहतजाज क्यों नहीं किया। गलीबन उज़मा उस वक्त बच्ची होंगी, ठीक है, और जहाँ तक मुझे अंदाजा है इनकी शक्ल, और मैं खुद मुशाफा तो नहीं मिला इनसे, बहरहाल शक्ल से अंदाजा लगाया जा सकता है कि यूसुफ बच्ची होंगी उस जमाने में, या होंगी भी नहीं। उस जमाने में ऐसा हुआ था कि लोग इतने बाहर निकले थे कि यकीन जानिएगा, हुकूमत अगर आपके हाथ में होना तो आप भी वही हरबे इस्तेमाल करती जो उस वक्त ज़िया-उल-हक ने इस्तेमाल किए थे। सही, ये बात मैं बिल्कुल यकीन से कह सकता हूँ। कोड़े लोगों ने खाए और जिस तरह से लोगों को मारा गया वो मेरी आंखों देखे वाकयात मेरे से आज भी, मैं अगर सोचता हूँ, जिस दिन को देखता हूँ तो मेरे सारे वाकयात मेरे जहन में आ जाते हैं। मैं उन दिनों शेखुपुरा में रहता था और लाहौर रोजाना सफर किया करता था। बिल्कुल ट्रैफिक नहीं थी, काम पर नहीं जा सकते थे, इस किस्म के हालात थे वहां पर। और दूसरी बात ये बिल्कुल वही बात है, छोटी सी मिसाल दूंगा कि आपका टेलीविजन है, फर्ज कीजिए, आपके जो मालिकान हैं, या मालिकान इसलिए लफ्ज इस्तेमाल करूंगा कि ये प्राइवेट टेलीविजन है, मालिकान जो है जो वो चाहते हैं वही होगा। आप उसके खिलाफ, उनकी मर्जी के खिलाफ कोई अपनी मर्जी से कोई काम नहीं कर सके। भाई अभी हम ये इस जुमले से मैं आपसे इख्तिलाफ मैं भी कर सकता, जाहिर है आप कह रहे हैं, लेकिन हम जो भी इस वक्त काम, मेरी बात सुन लीजिएगा, लेकिन आप हम पे थोपे ना। ये मिसाल वैसे जनरल रखे, लेकिन हम बहुत से काम ऐसे करते हैं जो नहीं पता। मेरी जरा बात को हौसले से सुनिएगा। नहीं, मैं तो जाहिर है आपको बिल्कुल मैं आपसे मुत्तफिक होऊंगा, हो सकता है आपको इस बात पे इतराज हो, मैंने पहले कहा है। नहीं, लेकिन वो मैं देखिए, मैं टेलीविजन के खिलाफ नहीं बोल रहा, बिल्कुल भी ये ना समझिएगा कि मैं टेलीविजन नहीं। भाई, मेरे जहन में एक सवाल है, और जाहिर है मेरे जहन में एक सवाल ये था, अगर, और हर एक के जहन में आ सकता है, मैं उस वक्त नहीं थी, और ये भी हकीकत है अकमल साहब के उसमें जो भुट्टो साहब का जनाजा हुआ, एक सफ में वो खड़े हैं लोग, और वो वहां तक पहुंचे नहीं। जाहिर है आप लाहौर में थे, दूर थे, लेकिन जो नजदीक थे लाड़काना के, इस वक्त तो माशाल्लाह हजूम है, उस वक्त वो लोग जनाजे की बात कर रहे हैं, आप जनाजे की बात करें, जनाजा तो जेल में हुआ था। नहीं, जनाजा जो लाड़काना में भाई हुआ था, लाड़काना में तो जनाजा होने नहीं दिया, वो तो हेलीकॉप्टर से बॉडी को उतारा गया और सीधा वहाँ गड़ी में ले जाकर दफना दिया गया, वहाँ नहीं कोई। आप तस्वीर भी देखिएगा, आप भी बाखबर हैं। मेरे पास मौजूद है तस्वीर, मेरे अखबार में लगी हुई है वो तस्वीर, माशाल्लाह। चलिए आप अपनी बात करें, जाहिर है ये मैं एक छोटी सी मिसाल में दे रहा था, बारह, चलिए वो बात खत्म करता हूँ मैं। बारह ये था कि उस जमाने के मजालिम जो थे, ये बिल्कुल, मैं वाकया करबला से नहीं जोड़ रहा इसको,
وہاں بھی یہ جو ہمارے تک خبریں پہنچی ہیں یہ ہمارے تک وہی بالکل وہی حالات ہیں کہ حکومت میں جو کچھ حکومت نے چاہا کہ وہی خبریں آپ تک پہنچی, اس کے علاوہ تو کوئی خبر نہیں آپ تک پہنچ سکتی تھی. وہاں جیل میں بھی یہی ہوتا تھا, آپ کتابیں ان کے بعد جو لکھی گئی ہیں, جو آن ڈیوٹی بریگیڈیئر یا جو میجر تھے ان لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں وہ پڑھیے, ان کو دیکھیں, اس میں آپ کو ساری تاریخ ملے گی. یہ جو کچھ بھٹو کے ساتھ کیا گیا ہے, میں بھٹو کے بالکل, میں یہ نہیں کہ بھٹو کی پالیسی سے میں اختلاف نہیں کرتا, میں اس وقت بھی اختلاف کیا کرتا تھا اور آج بھی اختلاف کرتا ہوں. یعنی کہ آج ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ زرداری کو 5 سال کے بعد لوگ اچھا کہیں گے, یہ تو ہماری قسمت میں لکھا گیا ہے. ہم جس دور میں رہ رہے ہیں, ہم جس دور میں رہ رہے ہیں اس میں ہم جو آرٹسٹ ہے اس کو ہم پینٹر کہتے ہیں. ہمارے تو حالات یہ ہیں اس وقت, ہم لوگ کس چیز کو روئیں گے بیٹھ کے. ہم اپنے کھانے کے لیے ہمیں اپنے سوائے اپنے جسم کے پیٹ بھرنے کے لیے ہمیں اور کسی چیز کی فکر نہیں ہے اس وقت یہاں پہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں. ہمارے لیے تو بہت مشکل ہے اس دور میں رہنا. اور ابھی ایک آپ نے اشتہار چلایا, اس پر بھی پھر میں تھوڑی سی تنقید کرتا چلوں. اس میں ایک لفظ ہے کرار, حیدر کرار, اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا, نقطوں والے قاف سے لکھا ہوا ہے. اچھا وہ تو چلیں چھوٹی سی بات ہے, چھوٹی باتیں ہیں یہ جو میں ابھی بات کرنے جا رہا تھا, آپ نے میری بات کو کاٹ دیا. میں اس وجہ سے بات کر رہا تھا. بہت بہت شکریہ آپ کی بات, آپ نے مجھے وقت دیا. خدا بہت شکریہ. ظاہر ہے بہت سے اپنا اکمل صاحب وہ جس کاروان کی طرف سے بنا آیا تو ظاہر ہے ہمیں ضرور دیکھنا چاہیے تھا, تو اس کو ضرور ایڈٹ کروا لیں گے. جو بات صحیح ہے وہ صحیح ہے. اور کچھ پوائنٹس آپ نے جو کہا کہ یہ ایک پرائیویٹ چینل ہے, یہ پرائیویٹ چینل نہیں ہے, یہ قومی چینل ہے, یہ کوئی مالکان کے انڈر نہیں چل رہا, یہ خادمین ان کو کہہ سکتے ہیں, یہ خادمان کہہ سکتے ہیں. اور اس میں کوئی یہاں پر کوئی مالک نوکر نہیں ہے. اس وقت میں یہ جو پروگرام کر رہا ہوں, جو بھی ٹاپک, جو بھی ایشوز, یہ بالکل آزادی ہے. اور جو بھی اگر ہمیں ڈکٹیٹ کیا جائے گا تو ظاہر ہے سب سے پہلے میں ہی اس پر احتجاج کروں گا. اور میں ہی ظاہر 4-5 سال سے جو بھی پروگرام علماء کرام کرتے ہیں وہ اپنے اپنے پروگرام کرتے ہیں, اپنے اپنے ٹاپکس, اپنے اپنے ایشوز, کوئی اس کو ڈکٹیٹ یا کوئی بھی مالکان کے طور پہ فورس نہیں کیا جاتا. کچھ غلطیوں کی آپ نے نشاندہی کی ہے وہ ضرور کروں گا. لیکن ایک جو تصویر کا آپ کہہ رہے ہیں, کل جو ایک انٹرویو تھا جیلر کا, جیسے بھائی بتا رہے کہ جیل میں ان کا جنازہ ہوا بھٹو صاحب کا, تو راولپنڈی جیل میں کوئی ان کا جنازہ نہیں ہوا. یہ کل جو جیلر تھے ایک چینل پہ ان کا انٹرویو تھا, اس رات کی پوری داستان انہوں نے بتائی ہے. اور جو تصویر ہے وہ لاڑکانہ کے جو مولوی صاحب, میں اس وقت ان کا نام بھول رہا ہوں, انہوں نے وہ جنازہ پڑھایا تھا اور گڑی خدا بخش میں ان کو دفن کیا گیا تھا. تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو اس کی مزید تحقیق کریں تو میں بھی آگے پہنچ سکتا ہوں اور آپ بھی آگے پہنچ سکتے ہیں. جی ایک اور کالر ہیں, پھر ضرور آپ بھی بات کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق صاحب, آپ کو بھی بہت بہت سلام, اور بیٹی عظمیٰ آپ کو بھی. جی آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے, بہت اچھا آپ پروگرام کر رہے ہیں. آپ نے جو اکڑ کا رکھا ہے پروگرام, تو یہ اکڑ جو ہے یہ کردار کی یہ خرابی ہوتی ہے, یہ کوئی مثبت چیز نہیں ہے, یہ ایک منفی چیز ہے. اور اس کا جو انجام ہوتا ہے وہ کبھی اچھا ہوتا نہیں ہے, کبھی نہیں. اس لیے کہ عقل کے اندر انسان جو ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہت زیادہ برتر سمجھتا ہے, اور برتری کو قائم رکھنے کے لیے پھر مظالم اور طرح طرح کے حربے استعمال کرتا ہے جو نامناسب ہوتے ہیں. اور یہ خداوند عالم کو کبھی پسند نہیں ہے. اسی لیے عقل کے لیے ہم بالعموم نمرودیت یا فرعونیت کا لفظ استعمال کیا کرتے ہیں, اور ایسے لوگوں کا انجام پھر وہی ہوتا ہے جو فرعون اور نمرود کا خداوند عالم نے کی. یہ تو بہت بڑی سی بات ہے, تو اس سے بچنا چاہیے. لیکن اگر کسی انسان کے اندر کچھ اچھائیاں ہیں, اب وہ اس کا رکھتا ہے, ادراک رکھتا ہے کہ ہاں اچھائیاں ہیں, لیکن غرور کے ساتھ میں نہیں, تو وہ کوئی بری بات نہیں. اگر کسی کے اندر اچھائیاں ہیں وہ اس کا اظہار کر سکتا ہے بجائے تفاخر کے, بلکہ اپنے آزادانہ طریقے سے اگر اس چیز کو پیش کرے تو لوگ اس سے محبت کریں گے اور عزت کریں گے. تو یہ عقل جو ہے یہ ایک بہت بری چیز ہے, اور خداوند عالم ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ کا جو یہ چینل ہے ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہا ہے, اور اس میں میں جہاں تک دیکھتا ہوں کوئی ڈکٹیشن نہیں ہے کہ آپ یہ کر سکتے ہیں یا وہ نہیں کر سکتے, اور آپ لوگ نہایت خوبصورتی کے ساتھ, شائستگی کے ساتھ
तमाम प्रोग्राम खुद कर रहे हैं। जज़ाकल्लाह। मैं आपको बहुत खिराज तहसीन पेश करता हूँ और इसके साथ रुखसत होता हूँ। खुदा हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह तक साहब, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। और हम तो प्रोग्राम के अलावा भी सारा दिन इन्हीं लोगों में उठते बैठते खाते पीते हैं, हमें कभी महसूस नहीं हुआ कि हम किसी मालिकान के साथ हैं, हमें कभी महसूस नहीं हुआ कि हम किसी बड़े आलिम दीन के साथ बैठे। मैं आपको सच बता रही हूँ हकीकत कि सब आप फैमिली की तरह हम लोग रहते हैं, हंसते हैं, खाते हैं, पीते हैं और एक दूसरे से बात करते हैं। कभी कोई डिक्टेटरशिप हमें नजर नहीं आई। लेकिन इस्लाह के लिए ज़ाहिर है आपने ये जो आज हमने टॉपिक रखा जी जी है, इस्लाह ज़रूर देते हैं और हमें सही बताते हैं कि ये करो या इस तरह करो, यहाँ से पढ़ो, ये किताब लो, किताबें देते हैं, गाइडेंस ज़रूर देते हैं, लेकिन कभी कोई हुक्म जारी नहीं किया, कभी भी नहीं। बहुत डाउन टू अर्थ, और एक से दो गवाह हो जाए तो बात कंफर्म हो जाती है। मेरे बराबर में फारूक भाई बैठे हैं, बहुत डाउन टू अर्थ है। कभी इन्होंने अपने आप को मालिकान नहीं समझा, हमेशा उन्होंने कहा है कि ये इमाम ज़माना का चैनल। जी अगले कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह अलैहि। फारूक भाई आपको भी और उस्मा सिस्टर को भी बहुत बहुत सलाम। जी मुजफ्फर भाई। पूरी टीम को भी और जहाँ जहाँ भी हिदायत टीवी देखा जा रहा है सबको बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आपने बहुत अच्छा टॉपिक रखा है कि अकड़, गरूर, ये बहुत बुरी चीज है जो हमारे मजहब में तो मना फरमाई है। मतलब तो उसी के बारे में हजरत अली अलैहिस्सलाम ने बताया कि गुरूर और गफलत का नशा शराब से भी ज्यादा होता है। अल्लाह अकबर। गुरूर और गफलत का नशा शराब से भी ज्यादा होता है। जो इस नशे में मुब्तला हो जाता है वो जल्दी होश में नहीं आता, क्योंकि ये बहुत बुरी चीज है। इससे सबको मतलब दूर रहना चाहिए और इसकी बस आपको भी और आप सबको बस बहुत बहुत सलाम। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। देखिए फारूक भाई, गुरूर हर किस्म का होता है, किसी को अपनी माल पे, किसी को अपने औलाद पर, किसी को अपनी खूबसूरती पर, किसी को अपने इल्म पर। हत्ता कि हमारे माशरे में ये बीमारियां चली आ रही हैं कि अगर एक बहू, दो बहुएं हैं देवरानी जिठानी, एक की फैमिली जो है वो अमीर है, दूसरे की ज़रा अमीर नहीं है, तो जिसकी फैमिली अमीर है उसको इस बात पे गुरूर होता है कि जी मेरा बैकग्राउंड जो है वेल ऑफ है, मैं ज़्यादा जहेज लाई हूँ। तो इस बात का, ये छोटी छोटी बातें हैं जो हमारे घरों का हिस्सा हैं और हम ये देख रहे हैं, यहाँ से भी गुरूर होता है। जिसके सिर्फ बेटे हैं, बेटियाँ नहीं, उसको इस बात पे गुरूर होता है मेरे तो बेटे हैं। तो ये तमाम चीज़ें हम देख रहे हैं माशरे में। बहुत सी देखे ना बुराइयाँ ये जो हम में पल रही हैं, हम में चल रही हैं। अगर किसी के पास कोई हुनर है, वो भी है, और जैसे अगर हमारी फील्ड में अगर ये हम बात करें कि कोई अच्छा पढ़ने वाला है, तो वो कहेगा कि मुझसे अच्छा तो कोई पढ़ ही नहीं सकता। तो ये तमाम जो गुरूर है, ये तकब्बर है, या अकड़ है, या इस चीज़ पे नहीं थी मेरा नाम तो आपने इश्तिहार पे ऊपर क्यों नहीं लिखा, या मेरा नाम ही नहीं लिखा, कि मैं इतना बड़ा, मैं इतना मशहूर हो चुका, आपने मेरा इश्तिहार पे नाम नहीं लिखा, आप मुझे फलां जलसे पे बुला रहे हैं। तो ये चीज़ें हमने अगर अंदर से निकाली नहीं, तो यहाँ पर तो हो सकता है हमें कुछ वाह करे या कोई मिल जाए हमें कुछ मानने वाले, जैसे ज़ौलक थे को नीचे होके बाद में फांसी भी लगा दी। ऐसे लोग वक्ती खुशामदी आपको मिल जाएंगे, लेकिन बाद में आपको लटकाएंगे भी। तो ऐसी दोस्ती से, ऐसे मातहतों से बचे ही रहें तो अच्छा है। जो आपको सही कहता है, अगर थोड़ा कड़वा भी है तो उसको ज़रूर माने। अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। फारूक भाई और उस्मा बहन को हमारे शफकत अब्बास सलाम। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। मैं शफकत अब्बास बात कर, जी जी बिस्मिल्लाह। पाकिस्तान से। ये जो आज का उन्वान है जी, इस मर्ज में तो हर बंदा मुब्तला है। ये एक ऐसा मर्ज हो गया है कि जिसका सिवाय इबादत के और कोई इलाज नहीं। लेकिन हमारे यहाँ तो इबादत में भी ये चीज पड़ गई है, इबादत भी तकब्बुर से डरते हैं। अल्लाह। लेकिन मासूमीन फरमाते हैं आजिज़ी और इनसारी के साथ इबादत करो तो कबूलियत का सबब बनती। तो जिस बंदे के अंदर अकड़ है, तकब्बर है, उसकी इबादत भी कबूलियत के खाने में नहीं जाती। बेशक। एक मतलब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कोई आलिम दीन किस्सा सुनते थे कि वो बैठे बैठे कि 3 खूबसूरत बंदे आए, थोड़ी देर के बाद 3 बदसूरत बंदे आए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम देख रहे हैं कि ये खूबसूरत हैं और ये बदसूरत हैं, तो जो पहले खूबसूरत है उनसे तारुफ किया, बेटा आपका नाम क्या है? वो कहने लगा मेरा नाम अकल है। कहाँ रहते हो? मैं दिमाग में रहता हूँ। दूसरे से पूछा आपका नाम क्या है? कहते हैं कि मेरा नाम शफकत है, प्यार मोहब्बत। कहते हैं दिल में। तीसरे से पूछा आपका नाम? कहने लगा मेरा नाम हया है। कहाँ रहते हैं? आंखों में। तो जो 3 बदसूरत थे उनसे आपका नाम क्या है? पहला कहता है तकब्बुर,
تو ان سے پوچھتے کہ کہاں رہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ میں دماغ میں رہتا. واہ تو حضرت آدم کہتے ہیں دماغ میں پہلے عقل ہے. تو تکبر کہتے ہیں. تکبر کہتا ہے کہ جب میں آتا ہوں تو عقل سارا چلا جاتا ہے. تو دوسرے سے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ وہ کہنے لگا بول سینا نفرت. کہاں رہتے ہو؟ دل میں. تو کہتا ہے کہ دل میں پہلے شفقت ہے. تو وہ کہتا ہے جب میں آتا ہوں شفقت بیٹا آ جاتا ہے. تیسرے سے پوچھا کہ آپ کا نام؟ وہ کہتا ہے کہ لالچ. کہاں رہتے ہو؟ آنکھوں میں. تو حضرت آدم کہتے ہیں آنکھوں میں تو پہلے حیا ہے. تو وہ کہتے ہیں جب میں آتا ہوں تو حیا بیچارہ چلا جاتا ہے. تو اس پر اس عالم دین نے ایک فرمان مولا کا بتایا کہ مولا فرماتے ہیں کہ چیزوں کو اپنائیے اور 3 چیزوں کو چھوڑ دیجیے. عقل کو اپنائیے، تکبر کو چھوڑ دیجیے، محبت پیار کو اپنائیے، نفرت کو چھوڑ دیجیے، حیا کو اپنائیے، لالچ کو چھوڑ دیجیے. اور جب آپ 3 چیزوں کو اپنا لیا تو آپ کامیاب بن جائیں گے. اور جب آپ نے الٹی 3 چیزوں کو اپنایا تو آپ کی زندگی ناکام بن جائے گی. شکریہ. مولا آپ کو سلامت رہیے بھائی. شکریہ. جی شکارپور سے شفقت عباس صاحب بہترین باتوں کے ساتھ آپ آئے ہیں. اور جیسا کہ آج ہم ٹاپک ہے ہمارا اکڑ، اور اس سے متعلق آپ بھی اپنی بات کر سکتے ہیں. اور جس طرح سے ہم نے اس سے چھٹکارا پانا ہے، اکڑ عبادات کے حوالے سے جیسے شفقت صاحب فرما رہے تھے، بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ مسجد سے باہر نکلے ایک بار ذہن میں ضرور آتا ہے کہ اس سیڑھی پہ ضرور ذرا کھڑا ہو جائے، ساری عوام دیکھ تو لے کہ میں مسجد سے نکل رہا ہوں اور میں بہت نیک ہوں. یا اگر نیک کام کر رہا ہوں تو ساری تشہیر کرا کے تو پوری عوام کو پتہ چل جائے کہ میں نے کھچ جائے، اخبار میں آ جائے، اور یہ جی ٹوپی نہیں اترتی رمضان میں، جیسے آپ نے اس سے پہلے بات کی کہ اس وقت مساجد بھر جاتی ہیں. تو یہ تمام برائیاں ہیں ناظرین، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے اور وہ باخبر ہے. ہم عوام کو دھوکہ دے سکتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کو نہیں دے سکتے. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم ہمارے ساتھ کون کہا؟ السلام علیکم فاروق بھائی، اور میں بیٹی کو بھی بڑے بڑے سلام کرتا ہوں. جی حیدری صاحب، جی بسم اللہ. جی بھائی ٹی وی سے نہ سنیں. میں حیدری کمبر سے بول رہا ہوں. آپ تو ہمیں جانتے ہیں فاروق بھائی. بالکل جانتے ہیں جی، کمبر سے آپ ہمارے ریگولر کالر ہیں. نہیں ٹی وی تو بند ہے. میری بات یہ ہے کہ جو آکڑ لکھی ہوئی ہے جی جی اس موضوع کا نام ہے، یہ تو پہلا نام تو شیطان کا ہے. ٹھیک ہے. یہ جو آکڑ ہے، آکڑ تو شیطان کرتا ہے. اور دوسرا جو انسان سے بدتر ہو جاتا ہے وہ پھونک کے بات کرتا ہے، ہاتھ آدھا ہاتھ دیتا ہے، کسی کو موجود نہیں سمجھتا ہے. میرے بھائی اگر بھٹا ہوتا تو خدا کی قسم یہاں غریبی نہیں ہوتی. اگر ضیاء جیسے جرنیل ہوتے تو یہاں رحم نہیں ہوتا. میرے بھائی میری زندگی میں فاروق بھائی اور میری بیٹی، میں تو آپ کو، آپ کی ہدایت ٹی وی کو اور آپ کے سننے والوں کو اور آپ کی ٹیم کو سب کو سلام کرتا ہوں. زندہ باد رہو، خوش رہو، آباد رہو. آپ کے بچے، آپ کے نسل سلامت رہے اور مومنین سلامت رہے، پوری دنیا کے مومنین سلامت رہے میرے بھائی. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ایسے سمجھو لال قلعے کا ہوں. ہمیں جو بھٹے صاحب کا دکھ ہے قسم خدا کی جیسے ہمیں باپ کا دکھ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کل جو ظلم ہو رہا ہے ہمارے پاکستان میں اور ہمارے سیاستدانوں میں، ہم تو ان کو بھی خدا کا نام لیتے بولتے ہیں کہ خدا کے واسطے ہم لوگوں کے اوپر رحم کرو، ہمارے بچوں کے اوپر رحم کرو، اس ملک کے اوپر رحم کرو، ضیاء مت بنو. اگر بننا ہے تھوڑا بہت تو میرا خیال ہے پرویز مشرف جیسا بنو. وہ بھی آیا، اس نے کم از کم اتنے ظلم تو نہیں کیے جتنے ابھی ہو رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے فاروق بھائی، خدا کے پاس ایک دفعہ ضرور جانا ہے. آکڑ کے جائے گا تو اس کا بھی حشر وہی خدا کرے گا. اگر نرمی کے ساتھ جائے گا بھی خدا اس کا فیصلہ کرے گا. لیکن اس دنیا میں اگر رہنا ہے تو نیاز سے، نوڑت سے اور ہاتھ باندھ کے رہتا ہے رہنا ہے. کیوں کہ دنیا کی سیرت اور انسانیت کی سیرت یہ ہے کہ انسان کی مدد کرے، بھائی کی مدد کرے، مسلمان کی مدد کرے، مومن کی مدد کرے. اور پرسوں جو صدیق بھائی آئے تھے انہوں نے جو بات کی کھل کے، قسم خدا کی ہمارے دل اور ہمارا ذہن ہمیں اتنا سکون ملا جس کا کوئی
اندازہ نہیں ہے. اور ایک بیٹی نے ٹیلی فون کی تھی کہ علی کچھ نہیں دیتا, اگر مولا علی کچھ نہیں دیتا تو رسول پاک کیوں ناد علی پڑھتا. اما جنت خاتون بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی بیٹی بی بی زینب سلام اللہ علیہا کیوں زندان میں مولا سے مدد مانگتی. مولا سے مدد مانگنا, رسول سے مدد مانگنا, یہ تو خدا کی مدد ہے اور خدا سے ہی مدد مانگتے ہیں میرے بھائی. میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ مولا حسین آپ کو سلامت رکھے, میری بیٹی کو سلامت رکھے, آپ کی جو بھی خواہشیں ہیں مولا حسین آپ کی پوری کرے, اور میرے بچوں کو بھی دعا کرو اور ہمیں بھی دعا کرو. آپ سلامت رہیے حیدری صاحب, پاکستان کو بھی دعا کرو. الہی آمین. جزاک اللہ حیدری صاحب, بہت شکریہ, بہت پرخلوص انداز ماشاءاللہ, میں دل شامل سے جو ہوئے بات تھے. کرتے ہیں. اور فاروق بھائی حقیقت یہ ہے کہ ایسے لوگوں کی دعائیں ہیں ماشاءاللہ جو ہم سب کو مصیبتوں سے بچائیں گے. ہمارے ہدایت ٹی وی کو دشمنوں سے اور مصیبتوں سے بچا کے رکھا ہوا ہے ان ایسے لوگوں کی دعاؤں نے. بالکل. اور ناظرین اب ہمارے ساتھ ہوں گے جناب مولانا سید نجم الحسن صاحب ٹیلی فون لائن پہ, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جناب مولانا صاحب, بہت شکریہ. وعلیکم السلام. جی سلامت رہے, آپ دونوں کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. جزاک اللہ مولانا صاحب. جزاک اللہ, بہت شکریہ. اور آج کے عنوان کے حوالے سے کچھ عرض کرنا چاہ رہا ہوں. بسم اللہ مولانا صاحب. ظاہر ہے کہ یہ کبریائی, فخر, غرور, تکبر, ناز کرنا, یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے وجود کو, انسان کی روح کو, انسان کے اعمال کو کھا جاتے ہیں. بے شک انسان کچھ نہیں ہوتا اور اپنے اوپر فخر و غرور. یہ فقط ایک ہی ذات ہے جس کو کبریائی کا حق ہے, بے شک جس کو فخر کا حق ہے, اور وہ خداوند عالم ہے جو تمام تر کائنات کے حسن و جمال کا مرکز ہے, خالق ہے, محور ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کائنات میں جو سب سے بڑے انسان تھے وہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی فطرت طاہرہ ہے. یعنی جتنی بندگی اور جتنی تواضع, جتنی انکساری مخلوق اول میں, جو کائنات میں سب سے بزرگ ہے مخلوقات میں, اس میں جتنی انکساری ہمیں نظر آتی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تواضع اور انکساری نوع بشر کے لیے نمونہ عمل ہے. اتنے بڑے مقام پہ ہوتے ہوئے بھی انسان تواضع کرے, حقیقت انسان کی بندگی کی یہی ہے. بعض روایات میں ہے کہ 8ویں امام علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت میں ہے کہ پیغمبر اکرم نے چوتھے آسمان پہ نماز باجماعت جو ہے وہ فرشتوں نے پڑھی آپ کے ساتھ, تو اس چوتھا آسمان آپ تصور کریں کہ ابھی تک تو پہلے آسمان کی سرحدیں انسان کو معلوم نہیں ہو سکی. چوتھے آسمان کی عظمت پہ جا کے پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھی, اور وہاں پہ روایت میں ایک لفظ ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا ولا فخر علی, کہ میرے لیے اس میں کوئی فخر کی بات نہیں ہے کہ میں چوتھے آسمان پہ پہنچا. فخر یہ ہے کہ انسان خدا کا بندہ ہو, فخر یہی ہے انسان اتنا ناز اسی پہ کرے کہ اپنی بندگی پہ کرے. لہذا اصل حقیقت تو یہی ہے کہ فخر و غرور جو ہے وہ انسان کی روح کو کھا جاتا ہے. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک روایت ہے, فرمایا التواضع یرفع, یہ عجز و انکساری جو انسان کو رفعتیں عطا کرتی ہے, یہ انکساری ہے جو انسان کو بلندی عطا کرتی ہے. بس اسی اصول کو پرکھتے جائیں سب انسانوں کو, کسی کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ جتنا بڑا آدمی ہے اگر اس میں تواضع موجود ہے تو اس کا مطلب ہے یہ درست انسان ہے, اور اگر بڑا آدمی اپنے بڑے ہونے پہ اکڑتا ہے, ناز کرتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ خرابی ہے یہاں پہ, یہ صحیح مسلمان نہیں ہے. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی ایک اور ایسے روایت ہے, حضرت نے ارشاد فرمایا من استبد برائے ہلاکا, جو اپنی رائے پہ, اپنے مشورے پہ, اپنی بات پہ ڈٹ جائے اس کے لیے ہلاکت ہے. یہ بھی ضد کی اور اکڑ کی ایک قسم ہے کہ انسان اپنی رائے ہی کو حرف آخر سمجھے. حرف آخر اللہ کا کلام ہے, حرف آخر معصوم کا کلام ہے, حرف آخر ہم نہیں ہیں. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ دین کی تمام تر تعلیمات میں حجت کی منزل پہ جو جن کا کلام فائز ہے وہ معصوم ہے. یعنی جس کو ترازو کی حیثیت حاصل ہے, جس کو میزان کی حیثیت حاصل ہے, وہ اللہ کا کلام ہے. اور اس کے بعد ان ہستیوں کا کلام ہے جو کہ مفسر قرآن ہیں, جن کی تعلیمات انسانوں کے لیے
خالی تعلیمات قول ہی سے نہیں بلکہ عمل سے انہوں نے ثابت کیا کہ انسان کو کیسا ہونا چاہیے، انسان کو زندگی میں جیے تو کیسے جیے، انسان زندگی میں رہے تو کن اصولوں پر رہے۔ کوئی بات اگر ہو تو میں ورنہ اجازت چاہوں گا۔ بس مولانا صاحب پہلے تو بہت شکریہ آپ نے وقت دیا، اور یہ جو برائیاں ہیں ہم ہر جگہ آپ نے جیسے فرما رہے تھے، ظاہر ہے اس طرح کے خطبات یا تقاریر علماء کرام سے ہم سنتے رہتے ہیں، کیا وجہ ہے کہ ان برائیوں سے ہم چھٹکارا نہیں حاصل کر پا رہے؟ شیطان جو ہے وہ اتنا اندر جکڑا ہوا ہے، ہم سارے جسم کو حوالے کر دیا ہے کہ ان برائیوں سے ہم نکل نہیں پا رہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو خلاصہ ہے نا تعلیم کا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ نبی اکرم کی بعثت کا جو بنیادی ہدف ہے وہ دو چیزیں ہیں، ایک نفس کی پاکیزگی ہے، روح کی پاکیزگی ہے، اور دوسرا علم ہے۔ مشکل یہ ہوئی ہے کہ علم تو آ گیا ہے، نفس نہیں پاک ہوا، ابھی تک روح پاک نہیں ہوئی۔ جو دین کا بنیادی ترین ایجنڈا تھا، ہے، رہے گا، وہ انسانوں کے نفس کی پاکیزگی ہے، افکار کی پاکیزگی ہے، عقیدے کی پاکیزگی ہے۔ روح کی پاکیزگی ظاہر ہے کہ وہ اسی وقت آئے گی کہ جب ہم اپنی روح کی کو پاک کرنے کا پروگرام اپنی زندگی میں رکھیں گے۔ آپ دیکھیں ہم اپنی مادی دنیا کے لیے کتنا خرچ کرتے ہیں، کتنی تگ و دو کرتے ہیں، کتنی کوششیں کرتے ہیں مکان بنانے میں، کھانے پینے میں، اپنی زندگی کے اور اپنی دنیاوی سٹیٹس کو بنانے میں، لیکن خدا کے حضور ہمارا سٹیٹس کیا ہے، ہمارا مقام کیا ہے؟ وہی تقوی ہے۔ لہذا اصل وجہ یہی ہے کہ ہم اپنی روح کی پاکیزگی کے لیے وقت نہیں دیتے۔ صحیح بات۔ اور یہ وقت دینا ضروری ہے۔ روزانہ 5 وقت کی نماز ہے، یہ ایک ذریعہ ہے کہ انسان اپنی روح کو پاک کرے، لیکن یہ 5 وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ مومن کا کام ہے کہ اپنی تربیت اس انداز سے کرے کہ ہر لحظہ یاد خدا میں رہے، ہر وقت اللہ کی یاد میں رہے۔ اس وقت یہ مقام حاصل ہوگا کہ انسان دنیا میں رہتے ہوئے شیطانی شکنجوں سے اور وسوسوں سے نجات پائے۔ لہذا میں جو خلاصہ ہے اس آپ کے سوال کے جواب کا وہ یہی ہے کہ ہمیں کوئی ٹائم سپینڈ کرنا چاہیے اپنی روح کو پاک کرنے کے لیے، جو ہم نہیں کرتے، غافل ہیں، متوجہ نہیں ہیں۔ اتنا وقت ہم صرف کرتے ہیں تاکہ ہمارا دنیا کے حالات جو ہیں وہ گھر اچھا ہو، گاڑی اچھی ہو، کھانا پینا اچھا ہو، بچوں کا لباس اچھا ہو، بچوں کا باقی یعنی آپ دیکھیں اس میں ہم نے کہاں اپنی روح کی تربیت کے لیے وقت رکھا ہے۔ اور نماز بھی پڑھتے ہیں تو ایسے ہی پڑھتے ہیں جیسے بس اتر جائے ہمارے سر سے۔ لہذا ضرورت ہے کہ ہم آہستہ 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 کوشش کریں اور وقت دیں اپنی روح کو پاک کرنے کے لیے۔ ظاہر ہے کہ روح کی خوراک مادہ نہیں ہے، روح کی خوراک ذکر خدا ہے، روح کی خوراک اللہ کی یاد ہے، روح کی خوراک اہل بیت علیہم السلام کی احادیث کو پڑھنا ہے، روح کی خوراک جو ہے وہ کلام الہی کی تلاوت کرنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، آپ نے وقت دیا، اتنی بہترین باتوں سے نوازا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بہت ہی اچھی بات، اور مختصر ٹائم میں جیسے مولانا صاحب آئے ہیں اور ہماری روح کو تازہ یا جو بھی میل کچیل ہوتا ہے، ایسی باتیں سننے کے بعد ایک بار اثر ضرور ہوتا ہے سسٹر۔ ہم کوئی بھی بات علماء کرام کی سنتے ہیں لیکن افسوس کہ ہم فوراً بھلا دیتے ہیں یا شاید اگنور کر دیتے ہیں۔ فاروق بھائی ہمارے قبلہ محترم نے بہت ان کا شکریہ ادا کریں گے، انہوں نے عبادتوں کی بات کی۔ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جنہیں اپنی عبادتوں پہ غرور ہوتا ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ وہ اپنی عبادتوں پہ غرور کرتے ہیں، اپنے علم پہ غرور کرتے ہیں، جبکہ بھول جاتے ہیں، اپنی لوگوں کی اوقات بتانے لگ جاتے ہیں کہ کس کی کیا اوقات ہے، جبکہ آج روزہ رکھ رہا ہے، آج گرمی بہت ہے، آج گرمی بہت ہے، یا بس وہ نماز پڑھنے گیا تھا نا تو وہ فلاں بات قاری صاحب سے سنی، یعنی بتانا ہی کہ نماز پڑھنے جاتا، اس طرح کی چیزیں شو آف ہے عبادات میں بھی۔ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب جی محترم، بہت شکریہ محمد یعقوب صاحب، آپ کو اور بیٹی عظمیٰ کو سلام عرض کرتا ہوں، وعلیکم السلام، اور اپنی بات کی طرف سے بھی آپ لوگوں کو سلام عرض کرتا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ تو آپ کی باتیں سن رہا ہوں، سنہری بات بھی سنی ہے، سب لوگوں کی باتیں بھی سن رہا ہوں۔ تو آج کا جو ٹاپک لگا ہوا ہے آخر کا، تو جو لوگ اللہ تعالیٰ کے نبی کے سامنے بھی آخرتے تھے ان کا کیا علاج ہوگا؟ بالکل جن لوگوں نے عبادت کی ہے،
इबादत करके अल्लाह ताला के नबी की खिदमत नहीं की, ताबेदारी में नहीं आए। आजकल के जमाने में लोग पीरों का इतना एहतराम करते हैं, जबकि पीर अल्लाह वाले नहीं है। अल्लाह वाले तो वो जिनके ऊपर अल्लाह फर्ज करता है, जैसे नबी है, जैसे हजरत अली अलैहिस्सलाम है। हम लोगों की भी आखिर तो कुछ भी नहीं है। हम लोगों को तो अल्लाह ताला के रसूल और अहले बैत का ताबेदार होना जरूरी है। जब तक इंसान की ताबेदारी नहीं है, उनकी इबादत बिल्कुल बेकार है। पीरों की हम लोग ताबेदारी करते हैं, लेकिन पीर उस जगह के ऊपर नहीं है जहाँ अल्लाह ताला के रसूल और अल्लाह ताला के बंदे अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अल्लाह ताला के वली अली अलैहिस्सलाम, जो उनका दर्जा है, ये पीरों का दर्जा नहीं है। हम लोग पीरों की खिदमत में लगे हुए हैं, लेकिन अल्लाह ताला के नबी और अहले बैत को भूले हुए हैं। हमारी इबादत फरूख भाई कहाँ जाएगी? मैं कभी कभी ये हिंदू का चैनल भी देखता हूँ और सिख चैनल भी देखता हूँ। जो लोग वो अपने गुरु से और अपने आइमा से प्यार करते हैं, हम लोग उनके मुकाबले में मुझे तो सीरियस नजर आते हैं। मैं अफसोस के साथ कहता हूँ कि हमारी इबादत कहाँ जाएगी, जबकि हम लोगों के दिलों में प्यार नहीं है। कलमा कलाम पढ़ते हैं, कुरान पाक पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन हम लोगों के दिल में प्यार नहीं है। जहाँ तक प्यार का मसला है, प्यार भी तब हो सकता है जब अल्लाह के बंदे को देखा जाए। जब देखा नहीं जाएगा तो प्यार कैसे करेंगे? हम लोग नकली प्यार कर रहे हैं, असली प्यार से बहुत दूर है। जनाब इसी के साथ जाने जाता हूँ और आप शहजादों को और आपकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ और आप लोगों को सलाम अर्ज करता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़। बेहतरीन बात याकूब साहब, एक टॉपिक ही हमें बल्कि देंगे, नकली प्यार और असली प्यार और हकीकी प्यार क्या होता है और बस सती प्यार या सती इबादत क्या होती है। बहुत शुक्रिया याकूब साहब आपकी कॉल का। अगले कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं बर्मिंघम से बात कर रही हूँ। जी शुक्रिया। और मैं आपका प्रोग्राम हमेशा रोज देख रही हूँ, तो बहुत अच्छा लगता है। मगर एक बात पूछनी है कि वो हमारे फैमिली ऑस्ट्रेलिया में है, वो बता रहे हैं कि उधर दिखाई नहीं देता है हिदायत टीवी, तो आप किसकी वजह हम बताएं आपको। ऑस्ट्रेलिया में बहन, एक तो इंटरनेट के जरिए वो देख सकती हैं, आपकी जो भी फैमिली है, जादू टीवी बॉक्स से वो देख सकती हैं। अच्छा, ऐसे भी जाते हैं? जी हाँ, इंटरनेट पे आप हमारी वेबसाइट पे जाएं, हिदायत टीवी की, उनको कहें तो आप हिदायत टीवी उनको बता दीजिए। और जादू टीवी से भी देख सकते हैं, जादू टीवी भी वहाँ पे अवेलेबल है। अच्छा, बहुत मेहरबानी आप लोगों का। जज़ाकल्लाह भाई और उस्मा बहन दोनों सलामत रहिए। खुदा हाफिज़। बहुत शुक्रिया सिस्टर कॉल करने का। माशाल्लाह जी, और हम गुरूर और तकब्बुर और अकड़ पे बात कर रहे हैं। अभी हमने हर चीज़ ही मेंशन कर दी, और यहाँ मैं आपको बताती चलूँ, हमारे माशरे में ये भी होता है कि हम सैयद, इसका भी बहुत बड़ा गुरूर होता है। खानदानी कह लें कि या मनसब है या ज़ात पात है, उस पर भी गुरूर होता है। लेकिन वही बात कि अल्लाह ताला के नज़दीक तो वही एक आगे है या पसंदीदा है जो मुत्तकी है, जो परहेज़गार है। और इस हवाले से तो हमें जो एक ज़ात पात का चक्कर है वो ज़ाहिर है वो अल्लाह ताला इसको पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला सिर्फ उसी बंदे को पसंद करता है जिसमें ये तमाम जो मौलाना साहब जिन रूह की पाकिज़गी की बात करके गए, जिसकी रूह ताज़ा है, पाक है, तो वही अल्लाह ताला के यहाँ ज़्यादा पसंदीदा है। हमारे अंदर गलाज़तें हैं, हम किसी भी मनसब पे हैं, किसी भी ज़ात में हैं, तो अल्लाह ताला के यहाँ हम कोई पसंदीदा बंदे नहीं हैं। तो बहुत सी गुंजाइशें हम में हैं। अल्लाह करे कि हमारी सांसें पूरे होने तक ये हम में जो कसावतें हैं, जो बुराइयां हैं, वो अल्लाह करे ख़त्म हो जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी मोहतरम, बहुत शुक्रिया। जी गुलाम रसूल अर्ज़ कर रहा हूँ। जी गुलाम रसूल, बहुत शुक्रिया। नोटिनम से आपकी महफिल में दखल अंदाजी जी खुश आमदीद गुलाम रसूल साहब, कि शायद मैं भी अपनी तरफ से कोई तोहफा पेश कर दूं। बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। हर इंसान अपनी तरफ से तो कोशिश करता है कि अच्छी अच्छी बात करे। जी हाँ। तो इसी तरह मैं भी कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, ये अच्छी बात है कि नहीं, ये तो सुनने वाले फैसला करते हैं। बहरहाल अकड़ की बात थी, तो मैंने सोचा कि अकड़ की बात क्या करूं। पहले मैं क्यों ना हलीमी